غزل کے معنی محبوب سے گفتگو، اور اسی محض کے اوپر غزل سے منفرد شاعری منظر عام پہ آتی گئی، اور یہ سلسلہ دراز ہوتا گیا. لیکن اس روایت سے ہٹ کر سب سے پہلے اگر بنگال میں کسی نے کوشش کری تو ان میں ایک نمایاں نام منور رانا کا بھی. رانا کی شاعری، الہامی شاعری یا وجد ملی کی شاعری، اس کے علاوہ ان کی جو سماجی پکڑ تھی، سماج کے مضامین کو پرونا ہے، نت نئے مضامین کو اپنی شاعری میں پرونا ہے، اس میں وہ کافی حد تک کامیاب ہوئے. ان کا یہ شعر، کسی کو گھر ملا حصے میں یا کوئی دکان آئی، میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا میرے حصے میں ماں. سامعین حضرات، اختر عالم صاحب یہاں تشریف فرما ہے، وہاں جانا ہے اسکول کے عالمگیر صاحب یہاں تشریف فرما ہے، میں ان سے درخواست کروں گا مائک پہ تشریف لائیں اور اپنے تاثرات دیں.